पेज नंबर 40, रोज़े के अहकाम। रोज़ा हर बालिग, आकिल, मुकीम और रोज़े की ताकत रखने वाले मुसलमान पर रोज़ा फ़र्ज़ है। फ़र्ज़ रोज़े की नियत फजर से कबल करना ज़रूरी है। फ़र्ज़ जब हमने रोज़ा रखना हो तो लाज़मी तौर पे हमने उसकी जो नियत करनी है वो फजर से पहले पहले करनी है। और नियत जो है वो दिल के इरादे का नाम है। जब इंसान एक चीज़ का इरादा कर लेता है कि कल इंशाल्लाह मैंने रोज़ा रखना है, तो आपकी नियत जो है वो हो जाती है। ज़ुबान से कोई अल्फाज अदा करना जो है सुन्नत से साबित नहीं है। रोज़े की हालत में मिसवाक करना सुन्नत से साबित है। उसके अलावा आँख में सुरमा लगाने से रोज़ा नहीं टूटता। रोज़े की हालत में अगर आँख में सुरमा लगाया जाए तो इससे रोज़े पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। नाक में दवा डालने से दवा हलक या मैदे तक पहुँच जाए तो रोज़ा टूट जाता है, क्योंकि नाक और जो कान है इनका ताल्लुक हलक से है, तो जैसे ही दवा डाली जाएगी कोई, तो ऑटोमेटिकली वो हलक तक पहुँच जाएगी और उसके बाद जो है वो मैदे में जाएगी तो रोज़ा टूट जाएगा। तो इस सिलसिले में जो है एहतियात की जाए। गर्मी की शिद्दत से रोज़ादार गुस्ल या कुल्ली कर सकता है, यानी कि बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है तो अगर कुल्ली की जाए या गुस्ल किया जाए तो इससे रोज़े पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसके अलावा जब वज़ू किया जाता है तो नाक में अच्छी तरह ऊपर पानी चढ़ा जाता है, लेकिन रोज़े की हालत में वज़ू करते हुए नाक में पानी डालना, इस तरह पानी डालना कि वो हलक तक पहुँच जाए, ठीक है? तो ये जायज़ नहीं है, इससे रोज़ा जो है टूट जाता है। अच्छा, इसके अलावा नक्सीर, इस्तिहाज़ा और इस जैसा दूसरा खून निकलने से रोज़ा नहीं टूटता। नक्सीर, इस्तिहाज़ा ये ख़वातीन की एक बीमारी है और इस जैसा कोई भी दूसरा खून होगा तो उससे रोज़ा नहीं टूटेगा। रोज़ा किस चीज़ से टूटेगा? हैज़, निफास के खून से रोज़ा टूटेगा, हुआ वो दिन के किसी भी हिस्से से हो, ठीक है? यानी रोज़ा खुलने से पहले 5 मिनट पहले, 1 मिनट पहले भी ये खून जारी हो जाता है तो रोज़ा टूट जाएगा और वो रोज़ा जो है वो लौटाना होगा, उसकी गिनती पूरी करनी होगी। रोज़े की हालत में पचने लगवाए जा सकते हैं। पचने क्या है? कपिंग थेरेपी, और ये एक तरीका इलाज है, इसको बोलते हैं हिजामा, ठीक है? तो रोज़े की हालत में जो है हिजामा करवाया जा सकता है, इससे रोज़े पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जो कपिंग थेरेपी है, हिजामा है, ये उस बंदे से करवाया जाए जो सुन्नत के मुताबिक आपको कपिंग करे और बहुत अच्छा ये तरीका इलाज है, बहुत मौसर है, ठीक है? तो हर उस शख्स से करवाएँ कि जो है जो सुन्नत का पाबंद हो, ताकि उसके असरात जो हैं वो मतलब ज़्यादा वो इफ़ेक्टिव हो, ठीक है? और बाज़ दफ़ा जो है ये होता है कि जिन्नात जो है ना वो भी ज़ाहिर हो जाते हैं। किसी इंसान के अंदर अगर इसको इस तरह कोई रूहानी मसला हो तो कपिंग थेरेपी से जो है वो जिन्नात भी ज़ाहिर होते हैं। तो अगर इस तरह का कोई मसला हो तो वो जो डॉक्टर है वो उसको हैंडल कर सके, उसको सारा रुक़िया आता हो। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है अमदन कै करने से रोज़ा टूट जाता है। अलबत्ता किसी को खुद ब खुद कै आ जाए तो रोज़ा नहीं टूटता। खुद से कै करेंगे तो रोज़ा टूट जाएगा। अगर ऑटोमेटिकली आ गया है, नेचुरली आ गया है, कै आ गई है तो फिर रोज़े पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अच्छा, उसके बाद एक और जो प्रॉब्लम है वो ये कि खाना चखना, नमक मिर्च उसका चखना। तो बवक़्ते ज़रूरत खाने का ज़ायक़ा चखने में कोई हर्ज नहीं है। खाने का ज़ायक़ा चखने में हर्ज नहीं है और उसका तरीका ये होगा कि ज़ुबान के किनारे से उसको लगा के चेक किया जाएगा और कोशिश की जाएगी हलक में ना जाए, क्योंकि हम इंसान की ज़ुबान पे टेस्ट बड्स होते हैं, तो इंसान को फ़ौरन नमक और मिर्च का पता चल जाता है, ठीक है? और उसके बाद कुल्ली कर लें और उसको थूक दें। अंदर नहीं लेके जाना, सिर्फ़ ज़ुबान पे रख के उसको टच करना है। अच्छा, उसके बाद ये जो है बुखारी की हदीस में है, हवाले जो हैं वो सारे लिखे हुए हैं। भूल कर खा पी लें तो रोज़ा सही होगा, लेकिन याद आते ही फ़ौरन हाथ रोक लेना चाहिए, वाजिब है। मतलब उसको जब पता चल जाए तो इंसान को हाथ रोक लेना चाहिए। वाजिब है कि इंसान हाथ रोके, हत्ता कि मुँह का लुक़मा या घूँट भी उगल देना चाहिए। जैसे ही याद आया और मुँह में कुछ है तो फ़ौरन उसको उगल दें और उसके बाद कुल्ली कर लें। जिसने जानबूझकर खा पी लिया उस पर तौबा और रोज़े की क़ज़ा। तो जिसने जानबूझ के खाया पिया है तो फिर उस पे तौबा भी है कि उसने एक फ़र्ज़ जो है वो उसको तोड़ा है, फ़र्ज़ चीज़ को जो है उसकी मुखालफत की। फिर उसके बाद उसने उस दूसरे दिनों में उस रोज़े की गलती जो है गिनती भी पूरी करनी है।
روزے کی حالت میں تھوک نگلنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. دانت سے خون نکلنے سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا، اس کو بس تھوک دیں اور کلی کر لیں. روزہ دار کے لیے خوشبو لگانا اور سونگنا جائز ہے. جو شخص بڑھاپے یا ایسی بیماری کی وجہ سے صحت کی امید نہیں رکھتا، روزہ نہ رکھ سکے تو ہر دن اس کے بدلے اس نے ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہے. ٹھیک ہے، یا تو بڑھاپا ہے یا کوئی ایسی بیماری ہے جس کی وجہ سے وہ روزے نہیں رکھ پا رہا، اور بیماری جو ہے، بیماری سے صحت یاب ہونے کی کوئی امید نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے اس کے روزے چھوٹ رہے ہیں. تو پھر اس نے کیا کرنا ہے، ہر روزے کے بدلے مساکین کو کھانا کھلانا ہے. ہر دن کے بدلے میں ایک مسکین کو کھانا کھلانا ہے. اچھا، اس کے بعد جو شخص بیمار تھا پھر شفا یاب ہو گیا، یعنی بیماری کی وجہ سے روزے نہیں رکھ سکتا، تو پھر بعد میں وہ ٹھیک ہو گیا، تندرست ہو گیا، تو اس پہ اب روزوں کی قضا ہے. جس نے اس کے روزے چھوٹے ہیں اس نے قضا رکھنی ہے. اچھا، اس کے بعد پھر کیا ہوا کہ قضا کی طاقت رکھتے ہوئے بھی کسی شخص نے قضا نہیں کی، یعنی وہ صحت مند تھا لیکن اس کے روزے رہتے تھے اور اس نے اپنے روزوں کو پورا نہیں کیا اور اس کو موت آ گئی، تو اس کی قضا جو ہے اس کے وارث اس کے روزوں کی قضا کریں گے. ٹھیک ہے، یعنی کہ کسی کے پیرنٹس کی ڈیتھ ہو گئی اور ان پہ کوئی روزے واجب تھے، تو پھر ان کے جو مطلب ان کی جو اولاد ہے وہ ان روزوں کو پورا کرے گی، ان کی قضا دے گی. حاملہ اور دودھ پلانے والی عورتوں کے لیے روزہ رکھنا مشقت کا باعث ہو تو روزہ نہ رکھے، البتہ فوت شدہ روزوں کی قضا واجب ہے. ٹھیک ہے، حمل کی وجہ سے یا دودھ پلانے کی وجہ سے جو ہے روزے جو ہیں چھوڑے جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن کیا ہوگا کہ بعد میں ان روزوں کی قضا جو ہے رکھنا واجب ہے، ان کو چھوڑنا نہیں، ان کو ڈراپ نہیں کرنا، ان روزوں کو رکھا جائے گا. مسافر کے لیے مطلقاً روزہ نہ رکھنا افضل ہے. جب سفر میں ہو تو وہ روزہ نہ رکھنا جو ہے افضل ہے، لیکن بحالت سفر روزہ رکھ لے تو کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ سفر کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روزہ رکھنا اور نہ رکھنا دونوں ثابت ہے. البتہ گرمی کی شدت اور مشقت دو چند ہو تو مسافر کے لیے روزہ نہ رکھنا متعین ہو جاتا ہے. اچھا، سفر میں ہے اور یہ لگتا ہے کہ اگر روزہ رکھیں گے تو بس جنہوں نے روزہ جو باقی لوگ ہیں جنہوں نے روزہ نہیں رکھا ہوا، آپ ان کے لیے مصیبت بچ جائے گے، تو پھر اس طرح کا روزہ نہ رکھا جائے. یعنی آپ روزہ رکھیں اور آپ سفر بھی کر رہے ہیں اور آپ کو بیمار ہونے کا خدشہ ہے، گرمی کی شدت بہت زیادہ ہے، تو آپ بیمار ہوں گے تو باقی جو مسافر ہیں آپ کے ساتھ ان کو تکلیف ہوگی، تو افضل یہ ہوگا کہ روزہ نہ رکھا جائے. پھر اس کے بعد فرض روزوں کی جو قضا ہے وہ آئندہ رمضان سے قبل کسی بھی وقت ادا کی جا سکتی ہے. کوشش کریں کہ آئندہ رمضان آنے سے پہلے انسان پہ جو واجب روزے ہیں ان کو انسان ادا کر دے، کہ انسان کی موت کا کچھ پتہ نہیں ہے. اور روزوں کی جو قضا ہے اس کو ادا کرنے میں جو ہے جلدی کرنی چاہیے. جی، اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں. آج کا جو سیشن ہے ہمارا آلموسٹ کمپلیٹ ہو گیا. جیسے آپ نے بتایا کہ سرما لگانے سے یا کچھ کرنے سے روزے پہ کوئی اثر نہیں آتا، جو چیز حلق تک جاتی ہے اس کا افیکٹ آتا ہے، مطلب ناک میں کان میں کوئی چیز ڈالنا. تو میرا یہ سوال ہے کہ اگر ہم روزے کی حالت میں سر میں تیل لگا لیں تو وہ بھی کیا روزہ ٹوٹنے کا خدشہ ہوتا ہے؟ نہیں، تیل افیکٹ نہیں کرتا ہے. ٹھیک ہے، کچھ نہیں ہوگا، مطلب تیل لگا سکتے ہیں. انہوں نے کون سوال ہے جس سے لوگ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے روزے کی حالت میں ہمیں مطلب زیادہ تر اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، دنیاوی چیزوں کو چھوڑ دینا چاہیے. لوگ کہتے ہیں کہ آپ روزے کی حالت میں اگر کہیں آپ تاڑی پہ جاتے ہیں کچھ کرتے ہیں، آپ میک اپ کر کے یا ہار شنگار کر سکتے ہیں. تو میرا صرف یہ سوال ہے کہ یہ کیا واجب ہے اس مہینے میں کرنا جب ہم روزے کی حالت میں ہوں اسپیشلی؟ تو مطلب میک اپ کرنا روزے کی حالت میں واجب، آپ یہ کہہ رہی ہیں؟ جی میم، جیسے لوگ کہتے ہیں کہ آپ مطلب روزہ رکھ کے آپ ٹوائلٹ وغیرہ جا سکتی ہیں، منہ پہ کچھ بھی کروا سکتی ہیں. میرا صرف یہ سوال ہے کیا یہ بنا کے زمرے میں نہیں آتا ہے کہ ہم تو ایک اللہ کی یاد میں ہے، دنیاوی چیزوں کو چھوڑ کے ہم اللہ کی یاد میں عبادت کر رہے ہیں نا؟
مطلب جائز ہے، ایسا نہیں ہے کہ ناجائز ہے، ضرورتاً یہ چیز کی جا سکتی ہے، اگر کریں گے بھی تو اس پہ گناہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ تو آپ پہ ہے کہ آپ کتنا ٹائم اللہ تعالیٰ کو دے رہے ہیں اور کتنا ٹائم جو دنیا کے کاموں کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، فوکس یہ ہے کہ جو چیزیں آپ پہ واجب ہیں، جو امپورٹنٹ چیزیں ہیں، وہ آپ سے اگنور نہ ہوں. اگر ضرورتاً یہ کام کرنا پڑ رہا ہے تو کیا جا سکتا ہے. کوشش کریں لپسٹک لگانے سے بچیں، کیونکہ اگر پھر بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ وہ منہ کے اندر داخل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، روزے کی حالت میں. صحیح، چلیں جی. نیکسٹ میں انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم جو ہے نماز کے اندر کی جو دعائیں ہیں وہ سیکھیں گے، اور اس کے بعد ان کے ساتھ میں ان کا ٹرانسلیشن جو ہے وہ انشاءاللہ پڑھیں گے. ٹھیک ہے، دو چیزیں. جی بتائیں. جی بتائیں. عبد الرحمان صاحب، آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. جی بولیں. اچھا میں بات میں کرنا چاہوں سوال. اچھا ٹھیک ہے. اچھا، جو چیزیں ہم نے یاد کر لی ہیں تو پلیز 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 اس کو ضرور اپنی دعاؤں میں شامل کریں اور ان کو مانگیں، اور اس کے بعد ان کا ترجمہ بھی ذہن میں رکھیں. ٹھیک ہے، جو یہ میں نے روزے کے احکام بھیجے ہیں نا، کوشش کریں کہ اپنے جاننے والوں کو بھیجیں. انشاءاللہ میں اس کو آپ کو PDF 2 پیجز کا بنا کے بھیج دیتی ہوں، تاکہ ہمیں نا مطلب عام لوگوں کو یہ چیزوں کا پتہ چلے. یہ کامن چیزیں ہیں، جب ہم روزہ رکھ رہے ہیں تو ان سے ریلیٹڈ جو احکامات ہیں وہ بھی ہمیں پتہ ہونے چاہیے. جیسے ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو اس سے ریلیٹڈ جو احکامات ہیں کہ ہماری نماز خراب ہو جائے، ہمارا روزہ خراب ہو جائے، تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، یعنی یہ بھی اس فرض عبادت کا علم حاصل کرنا. ایک تو نا فرض عبادت کو انجام دینا، پھر اس سے ریلیٹڈ جو ہے اہم چیزوں کا علم رکھنا، یہ بھی واجب ہے. کیونکہ اگر ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا کہ صحیح چیز کیا ہے تو پھر ہم اس عبادت کو کر کیسے سکیں گے. ٹھیک ہے، چلیں جی. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.